اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وصلوا عليه. آج جس حدیث کو ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے اس کو امام مسلم لے کر آتے ہیں اور اس کے راوی حضرت سعد ہیں. وہ بیان کرتے ہیں, ان سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ یحب العبد, اللہ تعالیٰ اپنے اس بندے سے محبت کرتے ہیں, اتقی الغنی الخفیہ, جو ایسا دولت مند ہو جو متقی ہو اور اس کا تقوی لوگوں سے چھپا ہوا ہو. سبحان اللہ, یعنی لوگ عام طور پر یہ تو جانتے ہوں کہ وہ دولت مند ہے, پر اس کے اندر کے حال سے, اس کے تقوے سے ناواقف ہوں. تو اللہ کے ہاں یہ بندہ ایک خاص مقام والا بندہ ہے, تو جس میں یہ تینوں چیزیں یکجا ہو جائیں تو اللہ اس پر خدا کا خاص فضل ہے اور خدا اس کو محبوبیت کے مقام سے نوازتے ہیں. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.